بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو ان مائی ریویوز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دوستو ہمیشہ کی طرح آج کی اس ویڈیو میں بھی ہم آپ کے لیے بہت سی انفارمیشن لے کر حاضر ہوئے ہیں آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے وہ کون سا ملک ہے جس نے اپنی ہی فیس بک لانچ کر دی ہے تو مصر وہ ملک ہے جس نے سماجی رابطے کی سب سے بڑی ویب سائٹ فیس بک کے مقابلے میں ایجپٹ فیس کے نام سے سوشل ویب سائٹ متعارف کروا دی ہے غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق مصر کے وزیر اطلاعات نے گزشتہ ماہ اعلان کیا تھا کہ مصر خود اپنے سماجی رابطے کی ویب سائٹ بنانے کا ارادہ رکھتا ہے جبکہ اب مصر نے اپنی فیس بک متعارف کرا لی ہے جسے ایجپٹ فیس کا نام دیا گیا ہے جبکہ ویب سائٹ کو www.egface.com کے نام سے رجسٹر کیا گیا ہے مصر کی جانب سے بنائی گئی فیس بک کے فرنٹ پیج پر لیورپول کلب کے لیے کھیلنے والے مصر کے معروف فٹ بالر محمد صالح کی تصویر کو کور فوٹو کے طور پر لگایا گیا ہے جبکہ ویب سائٹ کی تھیم بھی فیس بک کی طرح ہی نیلے کلر میں رکھی گئی ہے ابتدائی طور پر مصری فیس بک کو استعمال کرنے کے لیے 3 زبانوں کا انتخاب کیا جا سکتا ہے جن میں انگریزی فرانسیسی اور عربی شامل ہیں جبکہ اکاؤنٹ بنانے کے لیے ویب سائٹ کا طریقہ کار تقریباً فیس بک جیسا ہی رکھا گیا ہے رپورٹس کے مطابق اب تک 500 سے زائد افراد اس فیس بک کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو